میں بلا تاخیر ملتمس ہوں جناب علامہ مشتاق جعفری صاحب سے، آپ عالمی امن اتحاد کونسل پاکستان کے چیئرمین ہیں، آپ سے گزارش ہے کہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربۃ۔ میزبان مجلس جناب حضرت علامہ سید جواد نقوی صاحب، تمام مذاہب کے اکابرین جو بارگاہ سید الشہداء میں نذرانہ عقیدت پیش کرنے کے لیے تشریف فرما ہیں، حسین حق و صداقت کا نام ہے اور ہر مذہب کا یہ عقیدہ ہے کہ حسین ابن علی علیہ السلام نے اچھائی اور برائی میں واضح فرق پیدا کیا ہے، اور میں زیادہ کسی لمبی چوڑی تفصیل میں نہیں جاتا، بلکہ اپنا وقت آنے والے مقررین کو پیش کرتا ہوں اور اسی شعر پہ اپنے بنا بیان کو ختم کرتا ہوں کہ جب خیر و شر میں دقت تفریق ہو گئی، جب خیر و شر میں دقت تفریق ہو گئی، بے ساختہ حسین کی تخلیق ہو گئی۔ بہت شکریہ۔ کیا کہنا ہے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔